अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ राबिया और आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत अमेजिंग वीडियो। एक ऐसी वीडियो जो आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज ला सकती है। हम सीखेंगे इस वीडियो में कि किस तरह से छोटी छोटी चीजों को चेंज करके हम लाइफ की बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। मेरे साथ होंगी मेरी को होस्ट और हमारे साथ होंगे माइंड साइंसेस एक्सपर्ट एंड देन एजुकेशनिस्ट सर रेहान। तो पहले बात करते हैं इतरत से और जानते हैं कि वो कितनी एक्साइटेड है। अस्सलाम वालेकुम इतरत। वालेकुम अस्सलाम। राबिया कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आई एम वेरी एक्साइटेड कि हम एक ऐसी वीडियो शेयर करने जा रहे हैं जिसमें हम अपने छोटे छोटे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, उनकी जो एक प्रोफेशनल गाइडेंस है उसके ज़रिए। और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि हमारी डेली लाइफ में हमें बहुत ज़्यादा सारे ऐसे प्रॉब्लम्स आते रहते हैं जिनको हम सॉर्ट आउट नहीं कर सकते। तो बहुत एक्साइटेड हूँ कि सर की प्रोफेशनल एक्सीलेंस में हम काम करेंगे। वेरी गुड, सो लेट्स मूव टुवर्ड्स सर। हम सर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम रबिया, आई एम गुड। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया। और एज जो भी हमारे क्वेश्चंस होंगे इंशाल्लाह आई विल डील विद देम। जी, आपको कोई सवाल है तो मुझे बताएं आप दोनों। जी सर, स्ट्रेस और डिप्रेशन एक ऐसा नाम है जिससे आजकल हर शख्स वाकिफ है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या चीज़ है ये स्ट्रेस? क्या ऐसी प्रॉब्लम है? क्या व्हाट इज इट? अगर हम ये बात करें तो एग्जैक्टली है क्या? देखो, स्ट्रेस का मतलब क्या होता है, अगर मैं उर्दू में इसको बताऊं तो इसका मतलब है खिंचाव। ठीक है। और ये क्या होता है, ये हमारे थॉट्स की वजह से होता है। मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूँ। अगर मेरे हाथ में एक ग्लास है, ठीक है, आप दोनों से एक क्वेश्चन है मेरा। अगर मैं इस ग्लास को 1 मिनट के लिए होल्ड करता हूँ तो क्या होगा? आपको उसका वेट फील होगा। मुझे वेट फील होगा। 1 मिनट तक पकड़ूंगा तो कुछ भी ज़्यादा नहीं होगा। अगर मैं इसको तो अगर मैं 1 घंटे के लिए इसको अपने हाथ में रखूंगा तो क्या होगा? मेरे हाथ में हैवी लगेगा, पेन शुरू हो जाएगा। अगर मैं पूरा दिन इस ग्लास को अपने हाथ में होल्ड करके रखूंगा तो क्या होगा? नाउ यू विल बी टायर्ड। मेरा हाथ हो सकता है पैरालाइज हो जाए, मेरा हाथ बिल्कुल थक चुका होगा। यही होता है हमारे साथ जब हम किसी सोच को अपने जहन के अंदर रखते हैं। तो वो कुछ लम्हे के लिए सोच आएगी, आप उसको रखा, ठीक है, उसके बाद फिर सोच चली गई। लेकिन उसके बाद अगर आपकी सोच जो है दोबारा से आपने उसको होल्ड किए रखा तो आहिस्ता आहिस्ता वो आपकी सोच आपकी बॉडी पे अफेक्ट करना शुरू करेगी, आपकी जिस्म के अंदर बीमारी बनना शुरू होगी और फिर वो स्ट्रेस के लेवल से आगे डिप्रेशन में चली जाएगी। तो इस चीज़ को आपने ज़हन में रखना होता है। जी सर। ओके सर, सेकंड क्वेश्चन इज दैट कि जो भी बीमारियां इंसान की लाइफ में आती हैं, क्या वो स्ट्रेस की वजह से होती है? क्या उसके पहला रीजन ये होता है कि इंसान ने स्ट्रेस लिया हुआ होता है और उसकी वजह से ही वो बीमारियों की ट्रैक पे जाना शुरू हो जाता है? देखो, अकॉर्डिंग टू द रिसर्च, एक रिसर्च के हिसाब से ये कहा जाता है कि जो तकरीबन 80% जो डिजीज़ हैं, जो स्ट्रेस जो डिप्रेशन की हैं, वो ज़्यादातर आपकी थॉट प्रोसेसिंग के थ्रू होती हैं। और ज़्यादातर बीमारियां जो लग रही हैं वो स्ट्रेस के थ्रू लग रही हैं। अगर आपने अपने स्ट्रेस पे काबू पा लिया, अगर आप पॉजिटिव हो गए तो याद रखिएगा फिर आपका जो मसाइल हैं वो कम होना शुरू हो जाएंगे, बल्कि हो सकता है और ख़त्म ही हो जाएं। और एक और रिसर्च के मुताबिक ये भी कहा जाता है कि जो लोग बहुत पॉजिटिव सोचते हैं तो उनका इम्यून सिस्टम बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है, उनको बीमारियां लगने का चांस बड़ा कम होता है। That's a very wonderful thing that हमने अभी पता किया कि बीमारियां और जितनी भी प्रॉब्लम्स हमारी लाइफ में आती हैं वो स्ट्रेस की वजह से आती है। तो सर, कौन से ऐसे टैक्टिक्स होते हैं, कौन सी ऐसी चीजें होती हैं जिनकी वजह से, जिनको देखकर, जिन पे अमल करके हम इस स्ट्रेस को कंट्रोल कर सकते हैं, या क्या हम इसे खत्म कर सकते हैं? क्या ये हमारे हाथ में होता है? हाँ, देखो राबिया, स्ट्रेस को बेसिकली कंट्रोल करना हमारे अख्तियार में है, मैं एक हद तक कह सकता हूँ। क्योंकि इसकी वजह यह है कि अगर आप पॉजिटिव सोचना शुरू कर दो तो आहिस्ता आहिस्ता आप देखोगे आपके अंदर जो है ना एक हैबिट बिल्टअप होना शुरू हो जाती है। अच्छा सोचना भी एक हैबिट है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ कि अच्छा सोचना भी एक हैबिट है। अगर आप ये अच्छा सोचने की आदत डाल लो तो वो भी एक हैबिट क्रिएट हो जाएगी एंड इट कैन क्रिएट अ लॉट ऑफ इफेक्ट ऑन योर लाइफ। तो आपकी लाइफ के अंदर एक पॉजिटिव इफेक्ट आना शुरू होगा, आपकी बॉडी अच्छी होना शुरू होगी, आपके रिलेशंस अच्छे होना शुरू हो जाएंगे और आपके इर्द गिर्द भी पॉजिटिविटी फैलना शुरू हो जाएगी। और देखिएगा, लोग आपकी बात सुनेंगे भी, लोग आपकी बात समझेंगे भी। ये बहुत ही इफेक्ट क्रिएट करता है जब हम पॉजिटिव थिंकर होना शुरू हो जाते हैं। इस्लाम में भी बार बार इसी चीज़ पे वैल्यू दी गई है कि आप शुक्र अदा करें। शुक्र इज़ ऑल्सो सॉर्ट ऑफ अ थिंकिंग प्रोसेस कि अगर शुक्र करते हैं तो फिर अल्लाह ताला कहता है नेमत बढ़ जाएगी।
تو اگر آپ خوش رہنا سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اچھا سوچنا شروع کریں. مثال کے طور پہ میں نے گلاسز لگائے ہوئے ہیں, اگر میں گرین کلر کے گلاسز یوز کرتا ہوں تو میرے لیے دنیا کیسی ہو جائے گی؟ گرین ہو جائے گی. اگر میں ریڈ لگاتا ہوں تو دنیا کیسی ہو جائے گی؟ اگر میں بلو لگاتا ہوں تو دنیا کیسی ہو جائے گی؟ تو کیا دنیا جو ہے وہ گرین ریڈ بلو ہے؟ ہرگز نہیں. دنیا ویسی ہے جیسے میں اس کو دیکھتا ہوں. اف یو آر واچنگ اٹ ود یور پرسپیکٹو تو دنیا پھر آپ کو ویسے ہی لگے گی جیسے آپ ہیں. Okay, so that's a wonderful explanation. I would like to give the chance to Idrat. میں Idrat سے کہوں گی کہ وہ اپنا question put up کریں. Yes, turn to you, Idrat. تھینک یو رابعہ. میں سر جیسے رابعہ نے کوشچنس کیے اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ سر یہ کیا چیز ہے بیسیکلی, ہم کیسے اس کو, آپ کیسے اس کو ڈیفائن کریں گے؟ لائک جو مائنڈ سائنسز سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ تو اس چیز کو بخوبی سمجھتے ہیں کہ ہم مائنڈ سائنسز میں ہیں, ہم کیا پریکٹس کر رہے ہیں, لیکن جو ایک ان نون آدمی ہے جو اس سے نہیں واقف, اس کو ہم کیسے ایک اس کا اوور ویو دیں گے کہ یہ کیا ہے اور ہم اس کو کیسے پریکٹس کرتے ہیں؟ جی ادھر میں نے آپ کا سوال سنا. آپ کا سوال بڑا انٹرسٹنگ ہے کیونکہ ایک عام انسان جو ہے بیسیکلی اس کو مائنڈ سائنسز کا واقعی نہیں پتا ہوتا. ایون کہ اچھے خاصے ایجوکیشنسٹ ہوتے ہیں ان کو بھی معلوم نہیں ہوتا اس چیز کا کہ مائنڈ سائنسز کیا چیز ہے. تو میں صرف ان کو اتنا بولوں گا, یہ تو ہر بندہ سمجھتا ہے کہ اچھا سوچا جا سکتا ہے, مثبت سوچ, پازیٹیو تھنکنگ. آج کل سائنس پہ بہت زیادہ ورک کر رہی ہے اور پازیٹیو تھنکنگ از ٹوٹلی ریلیٹڈ ٹو دا مائنڈ سائنس. اگر آپ اچھا سوچنا شروع کر دو, صرف اچھا سوچنا شروع کر دو, وہ آپ کی باڈی پہ, آپ کی گھر کے, آپ کی چیزوں پہ اتنا افیکٹ کرے گا, آپ خود اس چیز کو آبزرو کرو گے. میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں, آپ 30 days آپ اپنے اندر یہ ہیبٹ ڈیولپ کر کے دیکھو. آپ اچھا سوچنا شروع کرو, پازیٹیو سوچنا شروع کرو. اور یہاں پہ میں آپ کو ایکٹیویٹی بھی بتاتا ہوں کہ اگر آپ کے ذہن میں نیگیٹو, کیونکہ ہر 6 سیکنڈ کے بعد ایک تھاٹ آتا ہے آپ کے ذہن کے اندر, تو اگر آپ نے اپنی نیگیٹیوٹی کو اسٹاپ کرنا ہے تو آپ ایک ورڈ یوز کریں, کینسل. اگر کوئی نیگیٹو تھاٹ آتا ہے آپ کینسل یوز کریں, تو آپ کا وہ جو نیگیٹو تھاٹ آ رہا ہے ایک دم سے رکے گا. آپ یوز کریں ورڈ کینسل, تو جیسے کینسل یوز کریں گے جو تھاٹ آ رہا ہے وہ ایک دم سے رکے گا. پھر وہ تھاٹ آئے, پھر آپ کینسل کرتے ہیں, تو سلولی اینڈ گریجولی جب یہ آپ کی ہیبٹ ہو جائے گی تو بس آپ ایک ہی دفعہ بولو گے کینسل, اور وہ تھاٹ آپ کا رک جائے گا. اور جب وہ نیگیٹو تھاٹ رکے گا تو آپ اس کے پیچھے نہیں جائیں گے, یو ول ناٹ گو بیہائنڈ دیٹ. تو پھر آپ آلریڈی آٹومیٹکلی پازیٹیو تھنکر ہونا شروع ہو جاؤ گے. ٹھیک ہے جی جی سر. جی سر, میرا اگلا سوال اس سے ریلیٹڈ ہے کہ ہم اپنے لوکلی تو ہم اویئرنیس کریٹ کر سکتے ہیں, لیکن ابراڈ میں اس کے اوپر کیا کیا کام ہو رہا ہے اور ابراڈ میں کس قدر اس کو پریکٹس میں فالو کیا جاتا ہے, اس پہ کائنڈلی تھوڑی سی. اچھا دیکھو اس پہ روشنی میں ڈال دیتا ہوں. لیکن ابراڈ میں تو اس پہ بہت سارا کام ہو رہا ہے. ابراڈ میں تو ایون کہ لوگ جو ہے اس پہ بہت زیادہ ریسرچز ہو رہی ہیں, بہت سے ورکنگ ہو رہی ہیں, لیکن ہمارے یہاں انفارچونیٹلی ابھی تک ہم اس لیول پہ نہیں آئے جس لیول پہ ہمیں ہونا چاہیے تھا. اور لیکن امید ہے کہ کچھ ایسے انسٹیٹیوٹس ہیں, جیسے ابھی ہم آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم آپس میں ڈسکس کر رہے ہیں, ہم ویڈیوز بنا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو اویئرنیس کریٹ ہو, بیکاز اویئرنیس ہی نہیں ہے لوگوں کے دوران اندر. تو یہ اویئرنیس انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ لوگ اس چیز کو سمجھیں گے اور پھر اس پہ ورک آؤٹ کرنا شروع کریں گے. لیکن فی الحال ابھی میں اگر بات کروں تو ہمارے یہاں اتنا اسٹینڈرڈ نہیں ہے, لوگوں کا اتنا اسکوپ نہیں ہے کہ وہ اس چیز کو سمجھ سکیں اچھے طریقے سے. لیکن کوشش جاری ہے اور امید تو دنیا قائم ہے, اور ہم بھی اس امید کے سارے ویڈیوز بنا رہے ہیں کہ شاید ہماری آواز جو ہے وہ لوگوں تک پہنچے اور لوگ بھی پازیٹیو سوچنا شروع کر دیں گے. جی تو اور کوئی سوال ہے آپ کا تو بتائیں مجھے پلیز. سر ہم اپنی ویڈیو کو کنکلیوڈ کریں تو ہم کیسے سمرائز کریں گے اس کے جو جرنل بینیفٹس ہیں ان کو, کہ ہم اس سے کیا کیا فائدہ لے سکتے ہیں اور ہمیں کیوں یہ کرنا چاہیے؟ دیکھیے سب سے بڑا فائدہ اتنا تو یہ ہے کہ آپ کی زندگی سکون میں آ جائے گی, اور ہر انسان سکون کی تلاش میں ہے. ہر بندہ خوش رہنا چاہتا ہے, لیکن کوئی کام ایسا نہیں کرتا کہ خوش رہ سکے. میں تو آپ کو خوشی کا ایک طریقہ بتا رہا ہوں, خوش رہنے کا, سکون میں رہنے کا طریقہ بتا رہا ہوں کہ آپ اچھا سوچنا شروع کریں. سب سے پہلی عادت, کیونکہ سوچ سے عمل انسان کرتا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کی سوچ مثبت نہیں ہے تو پھر آپ کی پوری باڈی اس کے اکارڈنگ چلے گی. آپ کے ذہن میں آپ نفسیاتی پرابلمس کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ سوچ, اگر آپ کی سوچ پازیٹیو ہے, اگر آپ نے سوچ پہ کنٹرول کر لیا, تھاٹ کنٹرول کر لیا, تو دیٹ تھاٹ کین کریٹ دا تھنگس. پھر آپ تو کی سوچ سے آپ کی چیزیں عمل میں آنا شروع ہوتی ہیں. تو اگر آپ نے اس چیز پہ ورک آؤٹ کر لیا, مائنڈ سائنس از ٹوٹلی مائنڈ. مائنڈ کیا ہے؟ آپ نے مائنڈ پہ اگر کنٹرول کر لیا, اپنے برین پہ کنٹرول کر لیا, تو مینس کہ آپ کے لیے سب چیزیں بہت آسان ہو جائیں گی. ٹھیک ہے
سر تھینک یو سو مچ. آپ کا یہ آنسر ہمارے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اوکے اینی ٹائم انشاءاللہ پھر ہم اس پہ دوبارہ کسی سیشن کریں گے. اینڈ تھینک یو سو ویری مچ کہ آپ لوگوں نے اتنا زیادہ جو اچھے طریقے سے انٹرویو لیا. اینڈ ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.